सिंधी ثقافت کے اجاگر کرن میں ہالا شہر جو اہم کردار رہو ہے ہالا جاؤ نور ممبر پیڑ سن جے 5000 سال پرانی ثقافت کے دہ توڑے پڑے میں اجاگر کرن لائے پان پتوڑے رہو ہے نور ممبر جو چون ہے تو سرکار کی مدد کا سوائے سندھی ثقافت کے اجاگر کرن لائے دن رات محنت کرے رہو ہے ہن جو تو انن جا تیار کیل اجرک توڑے وگا مانن کے بے حد پسند اچھی رہا ہیں سندس چنو تو پڑھے میں سندھی اجرک ٹوپی کے بھرپور منتا ملی رہی ہے جنسا سندھ توڑے ملک جو نالو روشن تھی رہو ہے ان اجرک جو نت نیوں ڈیزائنیں متعارف کرنے لائے پہنچو بھرپور کردار ادا کر رہا ہے نور میمن یہ بھی تو اجرک جی کاپی کرنے خلاف سندھ سرکار کے قدم کھڑ گرجے